hayat chun such nimat khuda saban agar main is dekh koshish karo inshallah rahman so wapas annas pannas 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 ma so haya wapas annuk so jo bod bar ak ilm ya galat chizo sitan mel na achan sukoon ke yimo sit mele chan kura to hakan kos insanas nasihat kare vajh kya shu vajh shu ma shu so ta os mol moch kya hos em kis ko ek pal em kis ko watnay कश्मीर में चाकू का हमला अब आम हो चुका है। लगातार हम यही सुन रहे हैं, चाहे वो नॉर्थ कश्मीर हो, चाहे वो जनूबी कश्मीर हो, चाहे वो वस्ती कश्मीर हो, लेकिन आखिरकार क्या हुआ हमारे वादी कश्मीर में? क्यों इस तरीके के मामला दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं? कभी चोरियों के वारदात तो कभी ड्रग के मामला तो कभी चाकू के हमलों के वारदात लगातार बढ़ रहे हैं। क्या वजूहत है? क्या इसमें माँ बाप की गलती है या इसमें उन नौजवानों की गलती है जो कि बिना वजह माँ के माँ बाप के पूछने के बगैर अपना कारवां बढ़ाते हैं? आखिर क्या वजूहत है? क्यों हम जो पहले थे वो अब नहीं रहा? जिस कश्मीर में इस तरीके के मामलात कभी नहीं आते थे वो अब हर वक्त सामने आते हैं। जरा आज हमने आम लोगों के साथ बातचीत की, क्या कहा उन्होंने, आइए सुनते हैं उनकी जुबान। क्या जे मोले मोल सूस बस पान वनस बुजुर्ग सत्त शीत वर्स बहु वनस ये मे पे अवलद पे कंट्रोल तल रच इनशा रहमान मीन अवलद तिंद अवलद ब्रोह ब्रोह वनस पकान बहुत गर वह शाम महसब कर पे शुन पे लक बचन बचन हंद बचन मान सा तुम कत दोस सकूल वनकस कत कत नमाज पढ़ते इस बोर्ड बार कंट्रोल अकिस मलिस माज वनस कर वनस वबा बरस आमुत यह ग दूर इनशा रहमान अत मन मलिस माज हूं बेकार अत मन बि बेकार अत मन हमसाय सद बेकार जो जन सान जवानों मं लतफत गुमत वनस ये बद अखलाकी बदसूरती बद किरदारी यह ग दूर इनशा रहमान अमे सदन यम सा मोल मोह गुन सटन ली तुस बहुत जवानन तरह कि मत कर दो ये मत कर दो पुन पान पुन बेकार पुन जवानी चु खसार मन सन ये मत कर दो कहीं बुझ तो अगर तुंदिस हमसाय मं तुत रुत तमिस निश नीत नसीहत सू वो कि सू कित पे पस अहलस अयाल सकान पे अवलद सकान ती कर बस मे बन सर योतान ब लग भग ची वोत मोन मोल अम सा हथ वरी बहु पे मिसिस सत कहान कवर अगर जन मन आमस क्या इशार हा बस नब्र यह गो हया ना तो मे मे मिसिस पन्न हक तो मगर वनस वलमोस्ट ना तुम वुचान क्या वनस कह हया सह नुमत खुदा सबन अगर वह बे कोशिश करो इनशा रहमान सो वापस अन्नस पन्नस पन्नस पानस मा सो हया वापस अन्नुक सो बोड बार अलम अन सो हया चुना कतु तेन गतम अयामन मं वन ग मोल अवलद मलिस मारान माज मारान गई कत कस गई ये सान खुद शर्म क्या बहुत मुसलमान मुसलमान कंट्री आन गम ग यम जन वनस ग हल हल बचन कोरुन मोल मोरमुत मन सा क्या जी कम खुद क्या सा हूं पे पे यह गलत यह गलत बस शुक्रिया सोन अमिक जिम्मेदार मोल मोज आस मोल मोजन पनस बचस गोड़े दीनी तलीम दिए अगर तुम्हें दीनी तलीम आम कर गलती कह तुचो आउट ऑफ कंट्री चाहे सऊदिया बा चीज इन कंट्रीन मंम एपसोड गम ना यम कतल ये नाह ग यम ग तत्न क्या गोडे अत मज दिन किस बारस मज कमजोर वारिया क्या अगर अस दीन अस करो मलिस माज हूं रेस्पेक्ट करो बिनी बाय सुंद रेस्पेक्ट यम सपदान वन ड्रग चलान पीकस पे तकरीबन दपान गवर्नमेंट इतला मुताबिक तकरीबन 40% करान वनस ड्रग यह क्या कर लकन बेरोजगारी ठीक मगर यह अमुक हाल वह करो नशे यह अमुक हाल अमुक हाल बस अल्लाह ताला सत्य पान पिछ्रा मेहनत करें ये समाजस मन बिहन ठीक
اسہِ تہِ چھِ محنت کَرٕنۍ مگر اَکھ چیٖزَن یِمَن غلط چیٖزو سۭتۍ میلہِ نہٕ اَسہِ سکوٗن کینٛہہ یِمو سۭتۍ میلہِ اَسہِ بُرٲیی اَمہِ سۭتۍ میلہِ اَسہِ بُرٲیی سۭتۍ پَتہٕ سٲنِس یَتھ زِندگی گژھِ سٲنۍ خراب أسۍ چھِ تَمام لُکَن أپیٖل کَران تُہٕنٛدِ چَنلہِ ہِنٛدۍ وَسادَت مہربٲنی مہربٲنی کٔرِتھ اگر تِم دیٖن ہیٚچھَن بیٚیہِ تِم پنٛنِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد رٮ۪سپٮ۪کٹ کَرن مول موج کَرِ پنٛنِس بَچَس نظر گُزر یِم چیٖز ہیٚکن نہٕ گٔژھِتھ کینٛہہ. أسۍ چھِ اِسلام آباد پٮ۪ٹھ حظ. یِم وٕنکٮ۪ن کٔشیٖر منٛز گژھان چھُ خاص کر جوان طبقہٕ چھُ کران تہٕ یہِ چھُ معاشرٕ خٲطرٕ زبردست خرٲبی حظ. معاشرٕ چھُ وٕنکٮ۪ن تباہ تہٕ ذِمہٕ دار چھُ مول موج. مول موج تہِ چھُنہٕ وٕنکٮ۪ن یہِ چھُ بےٚ بس یہِ ہٮ۪کان چھُنہٕ کِہینۍ تہِ ؤنِتھ اَمہِ خٲطرٕ یہِ حظ یہِ نہ چھُ بچہٕ پوشان نہ چھُ مول پوشان تہٕ سورُے معاشرٕ چھُ تباہ. تَمہِ خٲطرٕ ٲس بہتریٖن سلوٗشَن یِہوٚے کہِ اَکھ مول موج گوٚژھ ہُشیار گژھُن کہِ میٛٲنۍ معاشرٕ یِتھ پٲٹھۍ میٛٲنۍ مٲلۍ بہٕ بَنووُس مےٚ تہِ چھُ وٕنہِ چشمَن منٛز گاس بہٕ چھُس مٲلِس ماجہِ قدٕر کَران مگر نوٚو یہِ معاشرٕ یُس آز یہِ چھُ وٕنکٮ۪ن مٲلِس ماجہِ قدرا کَران. راتھٕے راتھٕے گوٚو اَکھ اِپِسوڈ بٲے مور نیٚچی مور مول کورِ مول بوے یِم چھِنہ یِم چھِ اِپِسوڈ حظ یِم گٔژھۍ نہٕ گژھٕنۍ کیٛازِ اَصٕل گوٚو أسۍ چھِ کٔشیٖرِ منٛز مُسلمان سٲری اَسہِ ترٛوو پَنُن دیٖن یۄس مےٚ دیٖنٕچ صلٲحیت اَسہِ دِژ یِمَن پنٛنٮ۪ن بَچَن کہِ اگر اَسہِ دیٖنٕچ صلٲحیت بَچَن دِژاہ یِم چیٖز گژھن کیٛازِ بوے سَمجھِ ہا بٲیِس مو نیٚچوٗ سَمجھِ ہا مٲلِس نیٚچوٗ سَمجھِ ہا ماجہِ. پٔتمہِ لَٹہِ گوٚو اِسلام آبادَس منٛز اَکھ واقع سُہ نیٚچی مور موج یِم واقع گژھن نہٕ کینٛہہ ییٚلہِ یِمَن بَچَن منٛز دیٖنٕچ تعلیٖم آسہِ تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ وٕنکٮ۪ن وٕنکٮ۪ن چھُنہٕ کانٛہہ ہٮ۪کان کٲنٛسہِ اِنسانَس نصیحت کٔرِتھ. وجہ کیٛاہ چھُ؟ وجہ چھُ معاشرٕ گوٚو سورُے تباہ. تَمہِ خٲطرٕ حظ چھُ کھڑا گژھُن سارنٕے مردٕ زَن اِنسانَن کہِ اَکھ محنت اَکھ یۄس ٹٲٹھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اَسہِ دِژ تَمہِ خٲطرٕ کہِ سۄ تعلیٖم رَٹٕنۍ تہٕ سۄ لُکَن تام واتناوٕنۍ تہٕ یَتھ معاشرَس گژھِ درگاہ بَٹپورِ پٮ۪ٹھ یوکُن چھُ وۄنۍ گژھان یَتھ خوٗن رٔچی ہُہ یہِ تۄپٲرۍ ہر کانٛہہ چیٖز گوٚو یَتھ خراب موسم تہِ گوٚو ٹھیٖک ہر کینٛہہ چیٖز چھِ یَتھ حالات تہِ گژھان دۄہ کھۄتہٕ دۄہ خراب خزنا تۄپٲرۍ تقریٖب بٔنٛدی ژۄجَر چھُ ہر کانٛہہ چیٖز چھُ ییٚتہِ گژھان وٕنکیٚنَس یِہوے پَتہٕ چھِ مانان تہِ مٲلِس مول کیٛاہ اوس مول موج کیٛاہ اوس أمۍ کِتھ پٲٹھۍ پٲلۍ أمۍ کِتھ پٲٹھۍ واتنٲے پَرنٲے ہُہ کوٚر یہِ کوٚر. آز اگر وۄنۍ بَچَس خاندَر کَرو اَتھ منٛز چھُ اَتھ منٛز چھُ گژھٲنی پَتہٕ وۄنۍ ؤری زٕ ؤری نیران پَتہٕ چھِ مٲلِس ماجہِ دِوان دَکہٕ دَپان آز چھُ وقت تٔتھۍ پٮ۪ٹھ ووتمُت تیٚلہِ اوس مول موج کَران أمِس بَچَس نصیٖحت آز چھُنہٕ بَچہٕ مانان آز چھِنہٕ تِم مانان کینٛہہ.